उमंग एक नई तरंग है, गर हो उम्मीद दिल में हर शब के बाद सहर है, जिंदगी आपकी मुंतज़िर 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 है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िंदगी आपकी मुंतज़िर है कि आज का ये एपिसोड डिप्रेशन से ही मुताल्लिक़ है। डिप्रेशन को हमारे माशरे में एक इंसानी कमज़ोरी तस्वुर किया जाता है, जबकि डिप्रेशन भी दूसरी बीमारियों ही की तरह से एक आम बीमारी है। डिप्रेशन अकेले भी हो सकता है और डिप्रेशन के साथ दूसरी बीमारियां भी लाहक हो सकती हैं, चाहे वो जहनी हो या चाहे वो जिस्मानी हो। डिप्रेशन और इससे मुताल्लिक़ डिस्कशन के लिए हमने अपने एक पैनल को इनवाइट किया है अपने स्टूडियोज़ में। भाई चलते हैं डॉक्टर आसमा की तरफ। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। आज के हमारे इस प्रोग्राम का मौजू है डिप्रेशन कोमॉर्बिड विद फिजिकल इलनेस। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने जिन पैनलिस्ट को इनवाइट किया है, सबसे पहले मैं आपका उनसे तारुफ कराऊंगी। मेरे बराबर में तशरीफ रखती हैं डॉक्टर फसिया बसीर, कंसल्टेंट फिजिशियन हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन है ज़ियाउद्दीन मेडिकल यूनिवर्सिटी में। उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर हारून रशीद चौधरी, जो कि हेड ऑफ द साइकियाट्री डिपार्टमेंट हैं और ऑनररी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर फाउंटेन हाउस भी हैं और जोनल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ वर्ल्ड साइकियाट्रिक एसोसिएशन भी हैं। उनके साथ तशरीफ रखती हैं प्रोफेसर एमराइटस खालदा तरीन, जो कि प्रोफेसर एमराइटस हैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर में, और उसके अलावा स्पेशल मेंबर ऑफ वर्ल्ड साइकियाट्रिक एसोसिएशन भी हैं, और उसके अलावा WHO के एडवाइजरी पैनल की 12 साल तक मेंबर भी रह चुकी हैं। डॉक्टर फसिया, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि ये जो फिजिकल बीमारियां लाइक डायबिटीज होती है या ब्लड प्रेशर या दिल की बीमारियां, इन बीमारियों के साथ डिप्रेशन की बीमारी कितनी आम है? डिप्रेशन की बीमारी जैसे कि हम सब जानते हैं बहुत कॉमन है और दुनिया में कोई 480 मिलियन लोग डिप्रेशन का शिकार हैं। रही बात इसमें कि जिस्मानी बीमारियों में कितने फीसद इसमें से हैं, हमारे पास एग्जैक्ट स्टेटिस्टिक्स तो नहीं है, लेकिन जैसे दिल की बीमारी है जिसको हम कहते हैं हार्ट अटैक के मरीजों में देखा गया है कि 25 या 20 से 30% तक डिप्रेशन पाया जाता है। डायबिटीज़ है जो कि बहुत आम है, उसमें 8 से 27% तक डिप्रेशन देखा गया है। तीसरे कैंसर है जो कि आम है, मोहलिक बीमारी है, उसमें तो हद है कि 25 से 50% तक हम डिप्रेशन देखते हैं। डॉक्टर हारून, आपसे मेरा ये सवाल है कि ये बताइए कि जैसे कि एक पेशेंट को फिजिकल इलनेस भी है, साथ में कोई चल रही है, साथ में उसको डिप्रेशन भी है, तो हम इन दोनों बीमारियों के अलामात में डिफ्रेंशिएट किस तरह करेंगे? हाँ जी, इसमें जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि जब आप इलाज करते हैं तो अगर आप मायूसी का या डिप्रेशन का इलाज नहीं कर रहे तो उसमें वो आपको नताइज नहीं मिलते। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे आप शुगर का मरीज़ है, जैसे डायबिटीज़ है, उसका इलाज करते हैं, अगर उसको डिप्रेशन की बीमारी भी लाहक है तो पहली बात तो यह है कि उसकी शुगर भी प्रॉपर कंट्रोल नहीं होगी, कुछ स्ट्रेस के साथ वो बढ़ जाती है। फिर वो उस मालिज की वो जो हदायत है उस पर भी अमल नहीं कर सकेगा। वो उसे कहेगा आप सैर भी करें, वो सैर नहीं कर सकेगा। वो उसे कहेगा कि आप खुराक में एहतियात करें, बिकॉज उसमें ड्राइव नहीं रहती, उसमें अपने आप में ख्वाहिश नहीं रहती, वो खुशियों से बहुत दूर होता है। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि उस वक़्त ये देखा जाए कि आया वो काम वो जो बड़े शौक़ से किया करता था वो उसी तरह कर पा रहा है, जिन चीज़ों में बहुत दिलचस्पी लिया करता था आया वो उसी तरह ही ले रहे हैं। इसी तरह हम कुछ अपनी ज़बान में बायोरिदम्स कहते हैं बॉडी के, जिसमें नींद भी आ जाती है, जिसमें भूख भी आ जाती है, उसके ऊपर इफ़ेक्ट हो चुका होता है। और फिर सुबह के वक्त ख़ास तौर पर देखा गया कि उन मरीज़ों में मूड बहुत लो होता है, कुछ करने को जी नहीं करता, और वो तकरीबन सुबह दोपहर 11-12 बजे तक उनका ऐसा ऐसा तबीयत में तब्दीली आती है। तो ऐसा मरीज़ जिसको जिस्मानी मर्ज़ है और साथ साथ अगर मायूसी का भी शिकार हो चुका है तो उसमें इन अलामात पर बहुत ज़ोर देना चाहिए। अगर आप उनको जल्दी डिटेक्ट कर लोगे, जल्दी तशखीश हो जाएगी तो इलाज भी बेहतर हो जाएगा, रिकवरी भी अच्छी हो जाएगी और वही आदमी एक कारआमद ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाएगा। प्रोफेसर खालदा, आपसे मेरा ये सवाल है कि ये बताइए कि अगर ऐसे मरीज अपना इलाज ना कराएं तो उनकी ज़िंदगी पे किस किस्म के सीरियस असरात मुरतब हो सकते हैं?
جی یہ اصل میں سب سے پہلے تو ہم یہ کہنا چاہیں گے، اور میں تھوڑی سی ڈاکٹر ہارون اور ڈاکٹر بصیر کی بات کو بھی آگے چلاؤں گی، کہ بہت سی وہ بیماریاں جو کہ زیادہ عرصے تک ہوتی ہیں، جو طول پکڑتی ہیں، اور خاص طور پہ وہ بیماریاں جن میں کہ متعدد دفعہ اسپتال میں داخلے کی ضرورت ہوتی ہے، اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ڈپریشن اکثر ہی کچھ عرصے کے بعد ہو جاتا ہے۔ اور تو اور فلو جیسی بیماری جو ہے، یہ بھی اگر طول کھینچ جائے تو فلو کے بعد ڈپریشن جو ہے وہ بہت عام طور پہ دیکھا گیا ہے۔ اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایسے مریضوں کو جن کو کہ اس طرح کی بیماریاں ہیں، اس کے ساتھ اگر ڈپریشن ہو جائے تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی نہ صرف یہ کہ زندگی کی کوالٹی متاثر ہوتی ہے، ان کی شخصیت پر اثر پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے سارے خاندان پر اثر پڑتا ہے۔ کیونکہ ایک شخص جیسا کہ ہارون نے کہا کہ اداس رہتا ہے، زندگی میں دلچسپی نہیں لیتا، اس کا کام کرنے کا دل نہیں چاہتا، اس کی نیند متاثر ہوئی ہے، تو اس سے گویا کہ اس کا سارا گھر، سارا خاندان جو ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ایسے شخص کا جو کہ ڈپریشن کا مریض ہو گیا ہے، اس کا بروقت، جلدی اور صحیح علاج کرایا جائے، تاکہ نہ صرف یہ کہ وہ اپنی بیماری سے نکلے اور ایک بہتر اور کارآمد زندگی گزار سکے، بلکہ اس کے بچوں، اس کی بیوی اور اس کے آس پاس کے خاندان والوں پر بھی اس کا یہ اثر ڈپریشن کا نہ پڑ سکے۔ کیونکہ آپ نے یہ سنا ہی ہوگا ایک مقولہ کہ انسان جو ڈپریس ہوتا ہے وہ آس پاس کے لوگوں کو بھی ڈپریس کر دیتا ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ایک اچھی زندگی کے لیے، ایک خوش و خرم زندگی گزارنے کے لیے ڈپریشن کا علاج بہت ضروری ہے۔ ڈاکٹر فصیح یہ بتائیے کہ ڈپریشن کی جو بیماری ہوتی ہے وہ کون سی فزیکل بیماریوں کے ساتھ عام طور پہ دیکھی گئی ہے؟ یہ تو ایک بہت لمبی لسٹ ہے۔ اگر ہم اس کو جسمانی اور دماغی بیماریوں میں ڈیوائڈ کرتے ہیں تو جسمانی بیماریوں میں سب سے سر فہرست ہمارے پاس دل کی بیماری آتی ہے، جس کو ہم ہارٹ اٹیک کہتے ہیں۔ ہائپر ٹینشن ہے، ہائی بلڈ پریشر کی بیماری، ڈائبٹیز ہے یعنی شوگر کا بڑھ جانا، کینسر کے مریض ہیں، پھر اس کے ساتھ تھائرائیڈ کے پرابلمس ہیں۔ تھائرائیڈ چاہے کم ہو یا زیادہ، اس کو ہم میڈیسن میں ہائپوتھائرائڈزم یا ہائپر تھائرائڈزم کہتے ہیں۔ ان دونوں سچویشنز میں ہمیں ڈپریشن مل سکتا ہے۔ پھر ایک ہوتی ہے کوشنگز ڈیزیز، جو کہ کسی ہارمون کی زیادتی کی وجہ سے ایک قسم کا موٹاپا ہے جو کہ دیکھا گیا ہے، اس میں بھی ڈپریشن ہوتا ہے۔ پھر رہی دماغی تکلیفیں، جس میں سر فہرست آئے گا اسٹروک یعنی فالج کا مرض، پھر ہے ایپیلیپسی، مرگی کا مرض، پھر ہے پارکنسنز ڈیزیز جو کہ ایک راشے کی تکلیف ہے۔ ان سب میں ڈپریشن پایا جاتا ہے اور خاصی حد تک پایا جاتا ہے۔ ایک تیسری چیز جو ان بیماریوں کے علاوہ ہے وہ ہے ادویات۔ کبھی مریض اپنی فزیکل النس کے لیے یا جسمانی تکلیف کے لیے دوا کھا رہا ہے، اس سے بھی ڈپریشن دیکھا گیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اس ڈپریشن کا علاج جو کہ فزیکل النس کے ساتھ ہے اور ایک نارملی جو فزیکلی فٹ آدمی ہے اس کو بھی ایک ڈپریشن ہے، ان دونوں کے علاجوں میں کوئی ڈفرینس ہوتا ہے کیا؟ ہاں جی، اس میں کئی پہلو بہت اہم ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ جس شخص کو جسمانی تکلیف ہے، اگر اس کو مایوسی کا یا ڈپریشن کا مرض ہے تو پہلے بھی وہ کئی ادویات کا استعمال کر رہے ہیں، تو ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ایسا اینٹی ڈپریسنٹ دیا جائے جس کے سائیڈ افیکٹ کم سے کم ہو۔ پھر ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کی مقدار زیادہ نہ ہو۔ پھر دیکھنا ہے کہ اس کی نیند کو زیادہ نہ بڑھا دے، کیونکہ اگر وہ جسمانی مرض کا بھی شکار ہے اور تو نیند زیادہ ہوگی تو گرنے کا خطرہ ہوگا، کچھ اور مسائل بھی ساتھ آ سکتے ہیں۔ اور پھر یہ دیکھنا کہ بعض اینٹی ڈپریسنٹ ساتھ انٹر ایکشن کرتے ہیں، دوسری ادویات کے اثرات کو کم کر دیتے ہیں، تو اس سے ان کی جسمانی مرض بھی بڑھ سکتی ہے۔ تو یہ سارے جو عوامل ہیں ان کو بڑا ان پہ غور و فکر کرنا پڑتا ہے، اور پھر ہماری سلیکشن ایسی ہوتی ہے کہ ایسا اینٹی ڈپریسنٹ دیا جائے جو اس کی کوالٹی آف لائف بھی بہتر کرے، جو اس کے موڈ کو بھی اچھا کرے، لیکن ساتھ ساتھ وہ جسمانی جو تکلیف سے جو شکار ہے اس میں وہ زیادتی نہ ہو۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ تو انہوں نے ادویات کا استعمال بتایا ہے، سائیکو تھراپی کا ڈپریشن کے علاج میں کیا رول ہوتا ہے؟ جی ہاں، سائیکو تھراپی، یہ سوال بہت لوگ کرتے ہیں اور بہت لوگوں کے ذہنوں میں اس کے بارے میں مختلف قسم کے کنفیوژن بھی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو مریض ڈپریشن کے ساتھ ہمارے پاس آیا ہے اس کے ڈپریشن کا سبب کیا ہے۔
ایک تو وہ ڈپریشن ہوتا ہے جو نیورو ٹرانسمیٹرز جنہیں ہم کہتے ہیں ان کے ڈسٹربنس کی وجہ سے ہوتا ہے، اور ایک وہ ہوتا ہے ڈپریشن جو کہ واقعی ڈپریشن تو ہوتا ہے لیکن حالات کی وجہ سے ہوتا ہے، اور خاص طور پر ان لمبی بیماریوں کی وجہ سے ہوتا ہے. جیسے کہ میں بتاؤں کہ عام طور پہ بچوں میں جو لانگ ڈران النیسز ہوتی ہیں، لیوکیمیا ہو گیا، کینسر ہو گیا، ہیموفیلیا ہو گیا، جس کے لیے انہیں بار بار اسپتال میں داخل ہونا پڑتا ہے، ایون استھما جیسی بیماری جو کہ بچے کو اسکول سے بھی بڑے عرصے تک باہر رکھتی ہے، اس قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ بھی جیسے کہ ڈپریشن کا سبب ہوتی ہے. تو اب اس میں ہم نے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ وہ کون سی بیماری ہے جس میں کہ دوائیں زیادہ سود مند ہوں گی، اور وہ کون سا ڈپریشن ہے جس میں کہ سائیکو تھراپی زیادہ سود مند ہوگی. اگر نیورو ٹرانسمیٹرز کے ڈسٹربنس کی وجہ سے ڈپریشن ہے تو اس میں دوائیں لازماً دینی پڑیں گی، لیکن ہاں اس کے ساتھ ساتھ مریض کو سپورٹ جو ہے، اور خاص طور پہ مریض کے خاندان کو بھی سپورٹ بہت ضروری ہوتا ہے، اور خاص طور پر خاندان والوں کو یہ سمجھانا بہت ضروری ہوتا ہے کہ دیکھو یہ شخص جو ہے یہ واقعتاً بیمار ہے، کیونکہ دیکھنے میں تو انہیں اچھا بھلا نظر آتا ہے، اور اکثر خاندان والے مشورہ دیتے ہیں کہ کم ہمت نہ بنو، اٹھو، ہمت سے کام لو، وغیرہ وغیرہ. اس قسم کے مشورے جو ہیں نا یہ مریض کو اور پریشان کرتے ہیں، کیونکہ اس کا ڈپریشن کا ہمت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جب تک اس کو دوا نہیں ملے گی تب تک وہ ہمت نہیں کر سکے گا. یہ اسی طرح ہے کہ کسی کو 104 بخار ہو اور آپ اس کو کہیں کہ ہمت کے ساتھ اس بخار کو آپ نیچے لے آئیں، تو یہ ناممکنات میں سے ہے. اب سائیکو تھراپی کا رول ایک تو وہاں پہ آتا ہے جہاں پہ کہ حالات کی وجہ سے ڈپریشن بڑھ رہا ہو یا بیماریوں کی وجہ سے، وہاں پہ ہم سائیکو تھراپی ساتھ ایڈ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ مریض کو سپورٹ دیتے ہیں. سائیکو تھراپی کا ایک بڑا میجر رول بچوں کے علاج میں ہے، جہاں پہ کہ بچے ڈپریشن کے ساتھ سفر کرتے ہیں. وہاں پہ عام طور پہ ہم دوائیں بہت کم استعمال کرتے ہیں اور سائیکو تھراپی کے ساتھ بچوں کا علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ انہیں نہ دوائیاں دینی پڑیں اور نہ ان کے گروتھ اور ڈیولپمنٹ پر کوئی برا اثر ہو. پینل ڈسکشن ابھی جاری ہے لیکن اس وقت ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. जिंदगी आपकी मुंतज़िर है, जिंदगी आपकी मुंतज़िर है, ویلکم بیک. آئیے چلتے ہیں ایک دفعہ پھر پینل ڈسکشن کی طرف. जिंदगी आपकी मुंतज़िर है. ڈاکٹر صاحب یہ جو مریض جن کو فزیکل النس ہے اور ساتھ میں ڈپریشن بھی ہے، ان میں جو ڈپریشن کی جو علامات ہوتی ہیں وہ ذرا تھوڑا بتائیے گا ہمارے ویورز کو. پیشنٹ فزیشین کے پاس آتا ہے اپنی جسمانی تکلیف لے کے. اس وقت کبھی کبھی ڈپریشن اس کا نظر انداز ہو جاتا ہے. ڈپریشن کی جو عام علامات ہیں، غمگین ہونا یا خوشی نہ ہونا یا تھکاوٹ کا احساس، نیند کا نہ آنا، ڈسٹربڈ ہو نیند، یا تو کم آنا یا زیادہ آنا، یا بھوک کا مر جانا، کسی چیز میں انٹرسٹ نہ لینا. المیہ یہ ہوتا ہے فزیکل النس کے ساتھ فزیشین کے پاس پیشنٹ آتا ہے درد کے ساتھ. درد ہے، کمر کا درد ہے، گردن کا درد ہے، پیٹ کا درد ہے. تو اس سچویشن میں یہ بڑا ایک کنفیوژن ہوتا ہے کہ کہیں یہ کوئی ڈپریشن کا سمٹم تو نہیں ہے. اس وقت ڈاکٹر کو اپنے دماغ میں یہ چیز ضرور رکھنی پڑتی ہے. وہ سچویشن امپورٹنٹ ہے، مشکل بھی ہے، لیکن جب اس کی جسمانی تکلیف ٹھیک نہیں ہو رہی یا بہت شدت اس کو زیادہ لگ رہی ہے عام مریض سے، یا کوئی شک ڈاکٹر کو ہو جائے کہ یہ کیا ڈپریشن کا حصہ ہے یا یہ فزیکل النس کے ساتھ کو ایگزسٹ کر رہا ہے ڈپریشن، یا یہ سب دونوں چیزیں ملی ہوئی ہیں، اس وقت یہ کرنا پڑتا ہے ایک ڈیٹیلڈ ہسٹری ڈپریشن کے دوسرے سمٹمز کے بارے میں. کچھ لیب ٹیسٹ کی مدد لینی پڑتی ہے، بلڈ ٹیسٹ کی، ایکس ریز وغیرہ کی، اور پھر جو ہے ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے. ڈپریشن اسکیلز بھی یوز کرنے پڑتے ہیں جس میں ہم سوال جواب لیتے ہیں. اس سے ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ ہاں یہ ڈپریشن ہے. اکثر اوقات فزیکل النس اور ڈپریشن کو ایگزسٹ کرتا ہے. ہمیں دونوں کا علاج ساتھ بھی کرنا پڑتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو ادویات کا یعنی دوائیوں کا اس ڈپریشن میں جو کہ فزیکل النسز کے ساتھ ہوتی ہے، اس میں دوائیوں کا کیا رول ہے؟ جی، دوائیوں کا رول جن کو ہم اینٹی ڈپریسنٹ کہتے ہیں، پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اینٹی ڈپریسنٹ جو ہیں یہ بالکل سیف ہیں.
جو ایک کنسیپٹ ہمارے پایا جاتا ہے کہ جی سائیکیٹرسٹ صاحبان ایسی دوائیاں دیتے ہیں جن کی عادت پڑ جاتی ہے، جو نشہ آور ہوتی ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اور بڑے یقین سے میں کہہ سکتا ہوں کہ جب بھی ہم یہ ادویات دیتے ہیں تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ساتھ ٹرنکلائزر یا بینزوڈائزپین ان کا استعمال نہ کیا جائے. اور ان کا استعمال اس لحاظ سے بھی ضروری ہے کہ اگر ہم جلدی یہ ڈیٹیکٹ نہیں کریں گے یا ریکگنائز نہیں کریں گے یا اس مرض کو نہیں پکڑیں گے تو یہ کرونک ہو جائے گی. بعض دفعہ یہ تھیراپی ریزسٹنٹ ہے، جس کو لا علاج سمجھتے ہیں، وہ ہو جاتی ہے. یہی وہ لوگ ہوتے ہیں سڈنلی پتہ چلتا ہے کہ جی خودکشی کی کوشش کی. اس وقت فزیشین حیران رہ جاتا ہے، مریض تو یہ شوگر کا تھا، مریض تو یہ دمے کا تھا، مریض تو یہ ٹی بی کا تھا، تو اس نے ایسا کیوں کیا؟ تو بعد میں پھر پتہ چلتا ہے کہ اس نے علاج ہی نہیں کرایا اور اس کی جو ان نوٹسڈ جو چل رہی تھی بیماری وہ مایوسی کی تھی. تو اس لحاظ سے علاج ان کا بہت ضروری ہے، اور علاج وہی ہے اینٹی ڈپریسنٹ کے ساتھ. اور جیسے میں نے پہلے بھی بتایا سیفر اینٹی ڈپریسنٹ ہمیں دینے چاہیے. اور اس میں جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کا دورانیہ جو ہے وہ کم از کم پہلی دفعہ جب وہ تشخیص ہو تو 6 ماہ ضرور چلنا چاہیے، اور جب بہتری ہو جاتی ہے اور پھر اس کے بعد ان کو ہمیں آہستہ آہستہ بند کر دیا جاتا ہے. اوکے ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے کہ مریض کے علاج میں ان فزیکل النس بھی چل رہی ہے، ساتھ میں ڈپریشن بھی چل رہی ہے، ایسے مریض کے علاج میں اس کی فیملی اور اس کا اپنا کیا رول ہو سکتا ہے؟ دیکھیے اس میں مریض کا، فیملی کا، اور اس کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں ایک رول اور بہت اہم ہے، اور وہ ڈاکٹر کا رول بھی بہت اہم ہے. کیونکہ ایسے مریض جب ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ اس کی بات کو جو ہے وہ اتنے اس پہ وہ بھروسہ کرتے ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں. تو ایک تو میرا خیال ہے کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ مریض کو یہ یقین دلایا جائے، یا کم سے کم اس کی ہمت بڑھائی جائے کہ اگر صحیح علاج ہوگا تو اللہ شفا ضرور دے گا. دوسرے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دوائیوں کی کمپلائنس، مریض کو سب سے زیادہ یہ اس کا احساس بھی دلانا چاہیے اور اس پر واضح کرنا چاہیے کہ دوا اگر وہ اس طرح سے نہیں لے گا جس طرح کے ڈاکٹر بتا رہے ہیں اور چھوڑ کر لے گا تو پھر فائدہ صحیح طور پر نہیں ہوگا. اکثر اوقات ہم نے دیکھا ہے کہ مریض چند دن دوا لیتے ہیں، اس کے بعد اپنے طور پہ ایکسپیریمنٹ کے لیے بھی چھوڑ دیتے ہیں. ان کا خیال ہوتا ہے کہ اینٹی ڈپریسنٹ جو ڈاکٹر صاحب نے دیے ہیں وہ شاید 4 دن میں یا 6 دن میں اثر دکھا دیں گے اور وہ آرام سے سوئیں گے بھی اور خوش ہو جائیں گے. تو یہ بھی ان کو سمجھانا اور بتانا ضروری ہوتا ہے کہ کچھ وقت لگے گا. تو مریض پہ تو ہم نے یہ واضح کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے علاج جو ہے وہ پابندی سے کرنا ہے. خاندان والوں کو خاص طور پہ یہ سمجھانا ہوتا ہے، اور خاندان کا رول یہ ہونا چاہیے کہ ایک تو مریض کو سپورٹ کریں. وہی جو میں نے کہا کہ یہ ان کو کہنا کہ ہمت کرو، کیا کم ہمتی سے بیٹھے ہوئے ہو، کام پہ کیوں نہیں جاتے، یہ سب بس تمہارا خیالی بیماریاں ہیں، اصل میں تم کو کچھ نہیں ہے. اس طرح کے مریض کو جب آپ یہ کہیں گے کہ اصل میں تمہیں کچھ نہیں ہے، تمہارا محض خیال ہے، تو وہ مریض اور بھی ڈپریشن میں چلا جائے گا. کیونکہ وہ کہے گا کہ یہ تو گویا میری شخصیت ہی مسخ ہو کے رہ گئی ہے، اور میں صرف تصور میں اپنے آپ کو بیمار تصور کرتا ہوں. دوسری بات یہ بھی ہے کہ خاندان والوں کا یہ فرض بھی بنتا ہے کہ اگر پہلے ہی سے وہ یہ تھوڑا سا نوٹ کر لیں اور دیکھ لیں کہ مریض کی طبیعت میں کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں. مثال کے طور پہ جیسے اب یہ بتایا گیا کہ نیند نہیں آ رہی، بھوک کم ہو رہی ہے، خاموش رہتا ہے، کام پہ جانے کا دل نہیں کرتا، اداس رہتا ہے، اس وقت خاندان والوں کو بھی چاہیے کہ ڈاکٹر کے پاس لے جائیں. اور کیونکہ اگر سیویئر ڈپریشن ہو تو وہاں پہ خودکشی کا خطرہ کافی ہوتا ہے، تو ہم خاندان والوں کو کہتے ہیں کہ اس پر بھی نظر رکھیں کہ خدا نہ کرے ایسی نوبت نہ آئے کہ ایسا مریض اپنی جان لینے کی کوشش کرے. پینل ڈسکشن ابھی جاری ہے، لیکن اس وقت ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. زندگی آپ کی منتظر ہے، زندگی آپ کی منتظر ہے، ویلکم بیک. آئیے ایک دفعہ پھر چلتے ہیں پینل ڈسکشن کی طرف. زندگی آپ کی منتظر ہے. ڈاکٹر فصیح، یہ بتائیے کہ ان مریضوں کو جن کو فزیکل النس بھی ہے اور ڈپریشن بھی ہے، ان کا علاج کرتے وقت کس قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ڈاکٹر کو؟ بڑا اہم مسئلہ ہے اور بہت مشکل مسئلہ ہے. مریض آتا ہے اپنی جسمانی بیماری یا فزیکل النس لے کے، اور ہم اس سے کہتے ہیں آپ کو ڈپریشن ہے. وہ تو ماننے کو تیاری نہیں، میں آیا ہوں فزیکل النس لے کے اور یہ ڈاکٹر کہہ رہا ہے آپ کو ڈپریشن ہے. خیر کبھی ہم ان کو کنونس تو کر دیتے ہیں ڈپریشن ہے، تو پھر وہ دوا کھانے کو تیار نہیں. اگر کسی طرح خوش قسمتی سے
दवा खाने को तैयार हो जाते हैं, तो फिर मसला ये आता है कि हम उनको इस फिज़िकल इलनेस के साथ कह रहे हैं दवा को असर करते करते 2 से 4 हफ्ते लगेंगे। वो कहते हैं पहले ही हमें इतनी तकलीफ़ है, हमारी तकलीफ़ ख़त्म करो। दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि सब्र करो, 2 हफ्ते या 4 हफ्ते इंतज़ार करो, तो वो भी एक सिचुएशन, एक चैलेंज की है, एक मुश्किल है। खैर वो भी हम किसी तरह उनको कन्विंस कर देते हैं। जहाँ वो ज़रा बेहतर होने लगते हैं फिर हम उनको बताते हैं आपका इलाज कम से कम 6 महीने चलेगा। वो 6 महीने उनको बहुत लगते हैं। उसके बाद फिर ये होता है कभी वो खुद जो सबसे अहम, सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे कॉमन मसला है वो दवा छोड़ देते हैं। जहाँ ज़रा से बेहतर हुए, खुश हुए या फिज़िकल इलनेस में कमी आए, क्योंकि फ़िज़िकल इलनेस की आम तौर पे इलाज शॉर्ट टर्म होता है। अगर ऐसी बीमारी है कि शॉर्ट टर्म इलाज से ठीक हो गई, वो सिम्टम फ्री हो जाते हैं, फिर वो एंटी डिप्रेसेंट्स भी छोड़ देते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए कि इन दवाओं का इस्तेमाल एट लीस्ट कितने अरसे तक रखना चाहिए और एट मोस्ट कितने अरसे तक रखना चाहिए? मैं समझता हूँ जी कि डिप्रेशन में ये बहुत ही अहम सवाल गिना जाता है, क्योंकि मरीज़ को जब ये बताया जाता है कि आपको कम से कम 6 माह आपने दवाई इस्तेमाल करनी है अगर ये पहला अटैक है, तो वो इस पे आम तौर पर हामी नहीं भरता और वो मानता नहीं है कि इतना अरसा मैं दवाई क्यों खाऊं। जबकि उसके मुकाबले में टीबी का होता है मर्ज़, तो उसको पता है कि मैंने कुछ माह दवाई खानी है। इसी तरह अगर कोई कैंसर की थेरेपी ले रहा है तो उसको पता है। इसी तरह अगर जोड़ों की दर्द है, और लाइफ लॉन्ग देखें, लोग शुगर का मर्ज़ का इलाज करा रहे हैं, ब्लड प्रेशर का, लेकिन अगर आप उसको ये कन्विंस कर लें कि ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर करेगी, इसके अनडिज़ायर्ड कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, और ये आपके बॉडी के जो दूसरे सिस्टम हैं, यही 4 हैं जिसके बारे में ज़्यादा फिक्रमंद होते हैं कि जिगर को ख़राब ना करें, गुर्दों को ख़राब ना करें, हार्ट को ख़राब ना करें और आपके लंग्स को ख़राब ना करें या मैदे को ख़राब ना करें। जब ये बता दिया जाता है कि इनके लिए बिल्कुल सेफ़ है और कुछ अरसे में जब उसकी रिस्पॉन्स भी मिल जाती है, तो हमें तो बाज़ दफ़ा वो झगड़ते आ गए, डॉक्टर साहब ये दवाई हमने नहीं बंद करनी, क्योंकि इसके साथ तो मेरे घर का माहौल बदल गया, मैं बच्चों में वापस आ गई, मेरा खावंद मुझसे खुश हो गया। स्कूल टीचर कहती है जी मेरे तो बच्चों के रिजल्ट्स बड़े अच्छे आने शुरू हो गए, मुझे तो थकावट नहीं होती, वो जो सर दर्द कभी ख़त्म ही नहीं होती थी वो अब ठीक हो गई। तो ये बड़ी ज़रूरी बात है कि शुरू के चंद हफ्ते अगर आप उनकी, जैसे डॉक्टर साहबा ने फरमाया कि उनकी थेरेपी करें, जैसे मैडम ने बताया कि काउंसलिंग और फैमिली को एजुकेट किया जाए और फैमिली को ये एहसास दिलाया जाए कि ये जिस्मानी बीमारियों की तरह बीमारी है और इसका इलाज है और ये मरीज़ के बस में नहीं है। जब वो खुश होगा, जब वो ज़िंदगी में वापस आएगा, वही काम जो उसने करने छोड़ दिए हैं, वही काम जो उसके लिए बोझ नज़र आ रहे हैं वो करेगा। तो उसके बाद फिर 6 माह का अरसा कम अज़ कम, और अगर उसका दूसरा या तीसरा अटैक है तो इसको कई सालों में भी ले जाया जा सकता है। और साथ ये भी बताया जाए कि ये दवाई सेफ़ है, ये आने वाले अटैक को भी रोकेगी और आपकी जिस्मानी बीमारियों का इलाज भी बहुत बेहतर तरीके पर हो सके। ओके प्रोफेसर साहब ये बताइए कि बच्चों में ये फिजिकल इलनेस हो बच्चों में और साथ में ये डिप्रेशन हो, ये बीमारी कितनी कॉमन है? बच्चों का डिप्रेशन का इजहार जो है वो बड़ों से कुछ मुख्तलिफ तरीके से होता है। बड़े तो ख़ुद भी आके अपनी शिकायत बताते हैं डॉक्टरों को, और ख़ास तौर पे फ़िज़िकल इलनेस के साथ जब वो ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब गैस उठती है और दिमाग पे चढ़ जाती है और डॉक्टर साहब दिल उदास रहता है और नींद नहीं आती, तो डॉक्टर के लिए ज़्यादा आसान होता है उसको डायग्नोज करना। लेकिन बच्चों का जहाँ तक सवाल है, उनका रवैया तब्दील हो जाता है, चिड़चिड़े हो जाते हैं, माँ बाप के साथ बदतमीज़ी करने लगते हैं, पढ़ाई से दिल चुराने लगते हैं, पढ़ाई में उनके नंबर बुरे आने लगते हैं। इसके अलावा और भी मुख्तलिफ कुछ बुरी आदतों का वो शिकार होते हैं। ख़ास तौर पे वालिदैन के साथ उनका रवैया जो है वो बहुत सख्त भी हो जाता है, बदतमीज़ी का भी हो जाता है। लेकिन ये एक ऐसी विशस साइकिल है कि जब बच्चा बदतमीज़ी करता है तो माँ बाप बजाय समझने की कोशिश करने के कि ये वो बच्चा जो पहले बहुत बेहतर तरीके से बिहेव करता था, अब इस तरह इसका रवैया क्यों बदल रहा है, वो उसको डांटना शुरू करते हैं। स्कूल में नंबर नहीं आते, उस पर डांट पड़ना शुरू होती है, तुम बदशौक हो गए हो, तुम ध्यान नहीं देते, तुम ज़हीन नहीं हो, और इस तरह उसका ये डिप्रेशन जो है वो बढ़ता जाता है। नतीजा ये होता है कि जब वो थोड़ा सा और बड़ी उम्र को पहुंचता है, जिसको हम एडोलेसेंस कहते हैं, 14, 15, 16, तो वो ऐसी सोहबत में पड़ जाता है जहाँ पे कि वो फिर ड्रग्स भी लेने लगता है, जहाँ पे वो बुरे कामों का भी आदी हो जाता है। अक्सर औकात चुराना, झूठ बोलना और इस किस्म की आदतें जो हैं वो बच्चों में डिप्रेशन ज़ाहिर करती हैं। और इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वालिदैन और डॉक्टर्स ये समझें
کہ یہ بچہ جو ہے یہ برا نہیں ہے, یہ ڈپریشن کا شکار ہے اور اس کا صحیح طور پر علاج. میں اب یہ چاہوں گی کہ اگر آپ کوئی میسج دینا چاہیں ہمارے ویورز کو ہمارے پروگرام کے تھرو. ہاں ضرور, خصوصاً پیشنٹس کے لیے 2 کیٹیگریز کے میرے لحاظ سے ڈپریشن کے پیشنٹس ہیں. ایک پہلی کیٹیگری تو یہ ہے جو کہ ڈپریسڈ ہیں اور اپنا علاج کرا رہے ہیں. ان کے لیے میسج میرا یہ ہے کہ میں بہت خوش ہوں اس بات سے کہ آپ نے ڈپریشن کے لیے اپنا علاج کرایا. اپنا علاج جاری رکھیے, اپنی دوائیں خود سے بند مت کیجیے, خوشی جو ہے وہ آپ کا حق ہے. دوسرے مریض وہ ہیں جو کیٹیگری جو سمجھتے ہیں ڈپریسڈ ہیں لیکن ڈاکٹر کے پاس جانے سے کتراتے ہیں, جھجکتے ہیں یا شرم آتی ہے. نہیں, اپنے ڈاکٹر سے رجوع کیجیے. خوشیاں دیکھیں کیسے آئیں گی. ایک دفعہ زندگی میں خوشی آئے گی تو آپ کی زندگی کے بہت سارے مسئلے, بہت ساری تکلیفیں بہت کم ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ جی, میں میسج کے 2 اسپیکٹس ہیں جی. ایک تو میں مریض کے لیے کہنا چاہوں گا کہ جس طرح وہ فکر اور غم کے ساتھ اور پریشانی کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں جسمانی مریضوں کے لیے, اس مرض کا بھی علاج اسی سیریسنس کے ساتھ کرانا چاہیے, کیونکہ ڈپریشن کا مرض بھی اتنا ہی سیریس ہے اور اس کے بھی آفٹر افیکٹس اسی طرح ہی ہوتے ہیں. دوسرا جو میسج ہے وہ فیملی کے لیے ہے, جس میں کیئر گیورز آ جاتے ہیں, دوستوں کے لیے ہے, کولیگز کے لیے ہے. بیکاز جب ایک بندہ ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے تو بچے اور بیوی یہ اگر جان لیں کہ واقعی اس کے بس میں نہیں ہے تو اس کا آدھا علاج آسان ہو جاتا ہے. اسی طرح اس کے کولیگز, بعض دفعہ دفتر سے اگر وہ چھٹی کرتا ہے تو وہ جینوئنلی چھٹی کی جا رہی ہے, اس کو ڈاکٹر اگر اس کو کہتا ہے کہ تم آرام کرو, کچھ ہفتے آپ کو بہتری ہے, تو وہ اس کے علاج کا حصہ ہے. وہ نہ سمجھ اور یا وہ جان بوجھ کر نہیں کرتا. اسی طرح اس کے جو دوست احباب ہیں وہ کہتے ہیں تم نے ملنا چھوڑ دیا, تم آتے نہیں ہو ہمارے پاس, تو یہ بھی اس کے بس میں نہیں ہوتا. تو ضروری ہے کہ سوسائٹی کو بھی کسی نہ کسی طرح اس کو سپورٹ کرنی چاہیے, تاکہ جب ادویات کی بات ہو رہی ہے ساتھ ساتھ آپ سائیکو سوشل فیکٹرز ہیں ان کی بات بھی کریں تو اس میں بہت جلدی ریکوری ہو جاتی ہے اور وہ دیر پا بھی ہوتی ہے. پروفیسر صاحب آپ کچھ میسج دینا چاہیں گے ہمارے پروگرام کے تھرو؟ جی ہاں, میں میسج نہ صرف یہ کہ مریضوں کے لیے بلکہ ایک چھوٹا سا پیغام معاشرے کے لیے بھی دینا چاہوں گی, کیونکہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ڈپریشن کو دماغی بیماری کہا جاتا ہے. دماغ کے ساتھ ہمارے معاشرے میں بہت سے توہمات وابستہ ہیں اور ہمیشہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ ایک تو دماغی بیماری ہونا کوئی بہت شرم کی بات ہے, یا یہ کہتے ہیں کہ کوئی جنات کا سایہ ہے یا کسی نے جادو کر دیا ہے. تو سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دماغ جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ ہمارے جسم کا حصہ ہے بلکہ ایک طرح سے یہ ہمارا سینٹرل کمپیوٹر ہے, اور یہیں سے اسی کمپیوٹر سے میسیجز جو ہیں وہ سارے بدن کو جاتے ہیں. تو جب تک یہ کمپیوٹر ورکنگ آرڈر میں نہیں ہوگا اور صحیح نہیں ہوگا تب تک جسم کا کوئی عضو بھی جو ہے وہ صحیح طور پر اپنا کام نہیں کرے گا. اور جیسا کہ ابھی ڈاکٹر صاحبان نے فرمایا کہ نہ خوشی ملے گی, نہ صحت مند ہوگا انسان اور نہ صحیح طریقے سے کام کر سکے گا. تو یہ جو ایک توہمات وابستہ ہیں ڈپریشن یا کسی بھی دماغی بیماری کے ساتھ, یہ اب ہمیں اس سے نکلنا چاہیے اور یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بیماریاں جو ہیں اور خصوصاً ڈپریشن یہ اسی طرح کی ایک اور بیماری ہے جیسے اور کوئی جسمانی بیماری ہے, ڈائبٹیز ہے, ہائپر ٹینشن ہے. تو اس کا علاج بر وقت کرائیں تاکہ وہ خود بھی صحت مند ہوں, خاندان والے بھی خوش ہوں اور وہ معاشرے میں ایک فعال کردار اپنا ادا کر سکیں. ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر فیصل آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر ہارون اور پروفیسر خالدہ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور ہمیں اتنی اچھی باتیں, مفید باتیں بتائیں. نیکسٹ ٹائم ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. ہمارا آج کا یہ پروگرام آپ نے دیکھا, پینل ڈسکشن بھی آپ نے سنا. اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی ایسا ہی سوال ہو جو ذہنی پریشانی سے متعلق ہو یا ڈپریشن سے متعلق, تو ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیجیے, zindagi_muntazir@hotmail.com, zindagi_muntazir@yahoo.com. اگر آپ یا آپ کے ارد رہنے والے لوگوں میں سے کسی میں بھی ایسی کچھ علامات پائی جاتی ہوں جو کہ ہمارے پینل نے آج ڈسکس کی, تو آپ کا پہلا قدم یہی ہونا چاہیے کہ آپ فوری طور پہ کسی اچھے معالج سے رابطہ کریں اور اس کی بتائی ہوئی ہدایات پہ عمل کریں. ناظرین, صحت زندگی ہے اور زندگی آپ کی منتظر ہے. اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر احسن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ہر پل ایک نئی امنگ, ایک
नई तरंग है, गर हो उम्मीद दिल में, हर शब के बाद सहर है, जिंदगी आपकी मुंतज़िर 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 है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़िंदगी आपकी मुंतज़िर है कि आज का ये एपिसोड हमने आपके भेजे हुए ईमेल्स और उनके जवाबात के लिहाज से तरतीब दिया है। फ़र्दन सैकड़ों ईमेल्स का जवाब एक ही प्रोग्राम में देना मुमकिन नहीं था, इसलिए उन ईमेल्स में जो सवालात हमसे आम तौर पे किए गए उनको हमने यकजा करके एक प्रोग्राम तरतीब दिया है। ईमेल्स का जवाब आप लोगों को भी हमने भेजा है, जिसमें हमने एक डॉक्टर्स की लिस्ट और गाइडलाइंस आपको प्रोवाइड की हैं। अगर आप में से किसी को अब तक वो ईमेल नहीं मिली है या डॉक्टर्स की लिस्ट नहीं मिली है तो आप हमें दोबारा ईमेल कर सकते हैं। इस वक्त जो पैनल हमने आज तरतीब दिया है आपके ईमेल्स के जवाबात के लिए, उसमें हमारे साथ शामिल हैं डॉक्टर शाहीन हई, इसके अलावा डॉक्टर अमीन गाजिद और डॉक्टर उनैज़ा नियाज़। सबसे पहले हम चलते हैं डॉक्टर शाहीन हई की तरफ आपके ईमेल्स के जवाबात के लिए। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। जो सवालात हम तक पहुँचे हैं उनकी नौइयत कुछ ऐसी है कि बहुत से लोगों ने हमसे ये पूछा है कि दवाइयाँ कितना अरसा इस्तेमाल करनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि हर मर्ज़ के लिए एक डिफरेंट इलाज होता है। हम वही मुद्दत जो एक मर्ज़ के लिए बताते हैं दूसरे के लिए नहीं हो सकती। तो सबसे पहले तो आपके माहिर अमराज़ नफ्सियात जो हैं उन्हें आपको मशवरा देना चाहिए कि ये दवाइयाँ कब तक जारी रखनी हैं। चूँकि इस प्रोग्राम में हम डिप्रेशन और एंग्जाइटी के सवालात को सामने रख रहे हैं, तो डिप्रेशन के लिए मैं अर्ज़ कर दूं कि ये दो तरह की होती है, वो आप अब तक जान चुके होंगे। एक वो जो कि हालात की वजह से, और दूसरा जो कीमियावी मादों की कमी बेशी से हो जाती है। जो डिप्रेशन हालात की वजह से हो, जैसे किसी के करीबी अजीज़ का इंतकाल हो गया या और कोई शदीद सदमे आए जिनसे डिप्रेशन शुरू हुई, तो पहले तो हम हालात को दुरुस्त करते हैं, समझाते हैं कि अगर आपके जॉब पे स्ट्रेस है तो उसे चेंज कर लें, आपके अज़दवाजी मसाइल हैं तो उनको हल करें। और इन लोगों को जो हम दवाइयाँ देते हैं वो आम तौर पर 6 माह से ज़्यादा नहीं दी जाती। दूसरी डिप्रेशन जिसमें कीमियावी मादे कम हो जाएं, तो उसमें हमें अक्सर लंबा इलाज करना पड़ता है। या हम ये भी देखते हैं कि पहले मरीज़ को कितनी बार डिप्रेशन हो चुकी है, ख़ानदान के दूसरे अफराद क्या वो भी डिप्रेशन में मुब्तला हैं, और क्या इनकी शख्सियत मनफी सोच की आदी हो चुकी है। तो इन सब चीज़ों को सामने रखते हुए हम फैसला करते हैं। कभी 2 साल, कभी 5 साल, कभी इससे भी लंबा अरसा दवा दी जाती है। ताहम जब भी दवा कम कराई जाए उसको आहिस्ता यानी बतदरीज हम कम कराते हैं। यकलख बंद न कीजिएगा। कोई भी दवा कम करानी है, फ़र्ज़ कि आपकी दवा की डोज 20 मिलीग्राम है, तो पहले आप इसको 15 करेंगे, 2 हफ्ते के बाद 10 करेंगे, फिर 2 हफ्ते के बाद 5 करेंगे और 6 हफ्ते में बंद करेंगे। यकलख दवा बंद करने से जो डिप्रेशन के सिम्टम्स हैं वापस आने का इम्कान बहुत ज़्यादा होता है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप हर दोस्त के साथ, हर रिश्तेदार के साथ अपने मसाइल मत बयान करें कि भाई मैं दवा खाऊं या ना खाऊं, क्योंकि हमारे माशरे में नफ्सियाती अमराज की अवेयरनेस बहुत कम है। बहुत से लोग आपको उल्टे सीधे मशवरे देंगे। बहुत से डॉक्टरों की भी ट्रेनिंग नफ्सियात के अमराज में बहुत कम है। दूसरा सवाल जो बहुत से लोगों ने पूछा है साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। एक बात, बहुत से लोग ये समझते हैं कि डिप्रेशन की दवाइयों से आदत पड़ जाती है। ये ख्याल निहायत गलत है। आदत बेंजोडाइज़ेपिन या सतूनावर गोलियों से होती है, डिप्रेशन की गोलियों से नहीं होती। और हम ये कोशिश करते हैं कि इन दवाइयों को जब ज़रूरत ना हो तो कम करके बंद करवा दें। इसलिए ये कह देना कि इनसे आदत पड़ जाएगी गलत है। ना ही ये यादाश्त पे असर करती हैं, डिप्रेशन से भी यादाश्त कमज़ोर होती है। तो कई बार ये भी देखने में आया है कि दवा जो है उसके मुज़र असरात जो हैं ये उसकी वजह से नहीं, ये डिप्रेशन की वजह से कि आपकी यादाश्त कम है। हो सकता है आपकी दवा की मकदार कम है, उसको बढ़ाना पड़ेगा तो फिर आपकी यादाश्त तवज्जो बेहतर हो जाएगी। ये भी बहुत सी ईमेल से पता चला है कि लोगों को दवा से खौफ हो जाता है। आम तौर पर आपके गिरदो नवाह में जो लोग होते हैं उनको इन दवाइयों का पता नहीं होता, वो आपको डरा देते हैं कि इस दवा से गर्मी हो रही है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो नहीं हो रही होती और वो आपकी डिप्रेशन की वजह से होती हैं। सो दवाओं से मत डरें, उनका इस्तेमाल अपने माहिर अमराज़ नफ्सियात के मशवरे के मुताबिक करते रहिए। एक और सवाल था कि बहुत से लोग चाहते हैं कि वो विल पावर से ही ठीक हो जाएं।
کاش کہ ایسا واقعی ہو جائے. تو جو لوگ منفی سوچ کے عادی ہوتے ہیں ان کی سوچ کو بدل کر ہم ان کی ول پاور تو امپروو کر سکتے ہیں, جسے ہم کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی کہتے ہیں, کہ بچپن کے کچھ حالات کی وجہ سے ان لوگوں کو منفی سوچ کی عادت پڑ جاتی ہے. اس کو مثبت میں بدلنے کے لیے ہم 5 سے 6 ماہ تک ایک بیہیویئر تھراپی ہوتی ہے جسے دے کر ہم ان کا سوچ کا انداز بدلتے ہیں, اور ساتھ ساتھ دوائیاں بھی جاری رکھتے ہیں, تو پھر ان کی ول پاور مضبوط ہو جاتی ہے. لیکن وہ مریض جن کی ڈپریشن کیمیاوی مادوں کی کمی سے ہے وہ ول پاور سے درست نہیں ہو سکتے. یہ بالکل ویسا ہی تصور ہے کہ ایک شوگر کا مریض انسولین چھوڑ کے ول پاور سے ٹھیک ہو جائے. کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ تو پھر ہمیں چاہیے ہم ڈپریشن کے بارے میں بھی اسی انداز سے سوچیں. کچھ سوالات ایسے ہیں جس میں مجھ سے پوچھا گیا ہے کہ آپ بتائیے کہ دوا کتنے عرصے کے بعد اثر شروع کرتی ہے. بدقسمتی سے ڈپریشن کی دوائیاں 2 سے 3 ہفتے لیتی ہیں, اور یہی اول کے جو 2 ہفتے ہوتے ہیں, اول ایام, اس میں بہت سے لوگ دل برداشتہ ہو کے دوا چھوڑ دیتے ہیں. تو یاد رکھیے یہ پیناڈول نہیں ہے یا اینٹی بایوٹکس نہیں ہے کہ اپنا عمل فوری طور پر یا 48 گھنٹے میں شروع کر دیں. انہیں دماغ کے نیورو ٹرانسمیٹرز تک ان جگہوں پہ جہاں کیمیاوی مادے کم ہو رہے ہیں ان تک پہنچنے میں 2 سے 3 ہفتے لگ جاتے ہیں. سو تھوڑے سے صبر کی ضرورت ہوتی ہے. ہم مریض کو سمجھاتے ہیں کہ دوا امیجیٹلی فوری طور پر اثر نہیں کرے گی, آپ 2 سے 3 ہفتے تک صبر کریں, اور اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کئی بار اس سے زیادہ وقت بھی لگ جاتا ہے, کچھ لوگ 1 مہینہ بھی لیتے ہیں بہتر ہونے میں. سو اپنی توقعات کو تھوڑا سا تبدیل کیجیے, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. کچھ سوالات ایسے بھی ہیں جن میں پوچھا گیا ہے کہ ڈپریشن کے ساتھ کیا اور بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں. تو جی ہاں, انگزائٹی ڈس آرڈر, فوبیا, obsessive compulsive disorder, دوائیوں پہ انحصار کرنا یعنی ڈرگ ڈپینڈنس, یہ چیزیں بھی ڈپریشن کے ساتھ بہت عام پائی جاتی ہیں. بلکہ 80 سے 90% افراد ڈپریشن کے علاوہ ان میں سے بھی ایک بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں. تو ہمیں ایسی دوا کا انتخاب کرنا پڑتا ہے جو دونوں یا تینوں امراض کو بیک وقت ٹھیک کر سکے. پولی فارمیسی اوائڈ کیجیے. اب کئی ایسی اینٹی ڈپریسنٹ موجود ہیں جو ڈپریشن کے ساتھ ساتھ انگزائٹی کو بھی درست کرتی ہیں, obsessive compulsive disorder کو بھی یعنی وہم کی بیماری کو بھی ٹھیک کر دیتی ہیں. تو ہو سکتا ہے 1 یا زیادہ سے زیادہ 2 دوائیاں لینے سے آپ کی جو بھی آپ کو پرابلم ہے وہ درست ہو جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر سائیکو تھراپی کی بھی ضرورت ہے تو آپ اپنے ماہر امراض نفسیات سے پوچھیے اور ان کے مشورے کے مطابق چلتے رہیے. یہ ضرور یاد رکھیے کہ خود سے دوائیاں لینا نہایت خطرناک فعل ہے, اور بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں اس ملک میں 4 سال کا بھی بچہ اگر کسی دکان میں جائے تو جو دوا مانگے اس کو دے دی جائے گی اگر وہ پیسے چکا دے. آپ خود سے دوائیاں مت لیجیے, خاص طور پر بینزوڈائزپین. یہ دوائیاں جو سکون آور ہیں, اس میں ڈائزیپیم بھی آتی ہے, برومیزیپیم آتی ہے, کلوڈائزیپوکسائڈ, بہت سے نام ہیں. اور ایک نئی جو الپریزولیم ہے جس کو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈپریشن کی ہے, حالانکہ اس سے بھی عادت پڑنے کا تھوڑا بہت امکان ہے, اور انگزائٹی بڑھنے کا بھی ڈر رہتا ہے جب اس کا وقت ختم ہوتا ہے. تو ان دوائیوں کو لینے سے پہلے کسی سے مشورہ کریں, ماہر امراض نفسیات سے, خود سے مت لیجیے. اور یہ بھی دیکھا ہے کہ کچھ لوگ اگر بہت شدید صدمے کا شکار ہوتے ہیں تو ہم ماہر امراض نفسیات بھی ان سے کہتے ہیں کہ آپ تھوڑے دن کے لیے دوائی لے لیں, زیادہ سے زیادہ 1 یا 2 ہفتے کے لیے, تاکہ آپ کی نیند بہتر ہو جائے, آپ پرسکون ہو جائیں. لیکن اس سے زیادہ عرصہ ہم یہ دوا نہیں دیتے. کبھی کبھار لینے سے عادت نہیں پڑے گی. اگر آپ مہینے میں یا 2-3 دفعے لے رہے ہیں, کچھ ای میلز میں یہ بھی پوچھا گیا تھا کہ ان کے کوئی رشتہ دار مہینے میں 2-3 دفعہ لیتے ہیں, تو وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن اس سے زیادہ آپ مت لیجیے, اور کسی سے مشورہ کیجیے, اور پھر اس کو دیکھیں کہ آپ کو ضرورت بھی ہے یا نہیں. ایک اور چیز جو ڈپریشن میں بہت عام ہے, خودکشی, جس کا تصور ہمارے مذہب کے لحاظ سے بالکل حرام ہے. لیکن کئی بار لوگ اتنے مایوس ہو جاتے ہیں کہ انہیں اس کے سوا اور کوئی رستہ نظر نہیں آتا. اگر کوئی شخص ایسا ارادہ ظاہر کرے, بتائے یا لکھے تو اس کو آپ سیریسلی لیں, اس کو مذاق مت سمجھیے, اور ان کو فوراً کسی ماہر امراض نفسیات کے پاس لے جائیں. اکثر اور بیشتر یہ دیکھنے میں آیا کہ ان کو پہلے پیروں فقیروں کے پاس لے جایا جاتا ہے, اور جب مریض بہت ڈسٹرب ہو جاتا ہے تو پھر ہمارے پاس لاتے ہیں. تو کوشش کیجیے اگر کسی کے ایسے خیالات ہوں کہ وہ اپنی زندگی لینے پہ تل گئے ہیں, تو آپ فوری طور پر اپنے قریبی ماہر امراض نفسیات سے رجوع کریں, اور اس جان کو بچانے کی کوشش کریں, اس انسان کو خوشیاں دینے کی کوشش کریں. کچھ خواتین نے ہم سے یہ بھی پوچھا ہے کہ اگر وہ حاملہ ہوں یا بچے کو دودھ پلا رہی ہوں تو کیا انہیں ڈپریشن کی دوا لینی چاہیے اگر وہ ڈپریشن کا شکار ہیں. تو اس کے لیے میں کچھ وضاحت کرنا پسند کروں گی کہ جہاں تک
प्रेगनेंसी यानी हमल का ताल्लुक है, पहले 3 महीने कोई भी दवा नहीं देनी चाहिए बगैर डॉक्टर के मशवरे के। डिप्रेशन की दवाइयाँ हम 4थे महीने से शुरू कर सकते हैं, लेकिन एक आम मुशाहिदा है कि बहुत सी ख़वातीन जब हामिला होती हैं तो उनका मिजाज बहुत बेहतर हो जाता है, शायद ईस्ट्रोजन बढ़ जाने से, तो उन्हें अक्सर और बेशतर डिप्रेशन की दवाओं की ज़रूरत नहीं पड़ती। ख़ासतौर पे जो नई अद्वियात हैं इनके मुज़र असरात भी कम हैं और ये हम पुरानी या नई दवाइयों में से कुछ चुन के दे सकते हैं। जो माएँ बच्चों को दूध पिला रही हैं उनको भी ये जानना ज़रूरी है कि डिप्रेशन का इलाज करना ख़तरनाक नहीं है, क्योंकि अगर माँ डिप्रेशन की मरीज़ा है तो वो बच्चे को ठीक तरह से तवज्जो भी नहीं दे सकेगी। इसलिए और भी ज़रूरी है कि वो अपना इलाज ठीक से करवाएं। जो भी वो दूध पिलाती हैं इसका 1/100 हिस्सा, सिर्फ 1/100 हिस्सा बच्चे को दूध में जाता है। तो अगर बच्चा प्रेमेच्योर है यानी वक्त से पहले पैदा हो गया या बहुत कमज़ोर है तो हम उस सूरत में माँ को कहते हैं कि या तो दवा की डोज कम करवा लें अगर ऐसा हो सकता है, या फिर ऊपर का दूध भी साथ शुरू कर दें। इसके बाद अगर बच्चे की सेहत सही है और जो वालदा है उसको ज़रूरत है, क्योंकि डिप्रेशन बहुत शदीद है, तो फिर दवाइयाँ देने में कोई ऐसा मसला पेश नहीं आता। एक दवा है लिथियम नाम की, वो हम प्रेगनेंसी में हरगिज़ नहीं दे सकते, ना ही दूध पिलाने वाली माँ को देते हैं, क्योंकि इससे बच्चे के हार्मोन्स पे असर पड़ जाता है। तो माँ का खुश रहना भी बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए अच्छा है कि उनकी डिप्रेशन का इलाज करें। हमल के दौरान अगर हमें महसूस हो कि उनकी डिप्रेशन बढ़ रही है तो हम साइकोथेरेपी से भी काफ़ी हद तक उनको समझाते हैं और अक्सर और बेशतर दवाइयों की ज़रूरत पेश नहीं आती। आखिर में मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि नफ्सियाती अमराज का इलाज बहुत ज़रूरी है। अगर आपका जहन सही काम करेगा तो जिस्म भी साथ देगा। जिस्मानी अमराज की तरह नफ्सियाती अमराज का भी इलाज ज़रूर करवाइए और ये मत सोचें कि दवाइयाँ ख़तरनाक होती हैं या लोग क्या कहेंगे। हमें अपने माशरे को एक सेहतमंद माशरा बनाना है और सेहतमंद माशरे के लिए ज़हनी सेहत का सही होना बेहद ज़रूरी है। इस मौके पे मैं हाल ही का एक शेर अर्ज़ करूँगी। किसी ने ये बुकरात से जाके पूछा, मरज़ तेरे नज़दीक मुहलिक है क्या क्या, कहा दुख जहाँ में नहीं कोई ऐसा कि जिसकी दवा हक़ ने की हो ना पैदा। तो परवरदिगार ने हमें बड़ी नेमतों से नवाजा है, हर किस्म का इलाज मौजूद है, इससे फ़ायदा उठाइए। अल्लाह निगहबान। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। आपके ईमेल्स के जवाबात का सिलसिला भी जारी है, लेकिन इस वक्त हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। वेलकम बैक। आइए एक दफ़ा फिर चलते हैं आपके ईमेल्स के जवाबात के लिए, और इस वक्त हमारे स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर अमीन ए गाजिद। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। नफ्सियाती मसाइल में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और लोगों में आगाही भी बढ़ रही है, और इस हवाले से हमें बहुत सारे ईमेल मौसूल हुए हैं जिसमें लोगों ने अपने प्रॉब्लम्स हमसे जानना चाहे हैं। बहुत सारे हम यंगस्टर्स ने जो कि प्रोफेशनल किसी न किसी प्रोफेशन से वाबस्ता हैं, उन्होंने ये हाईलाइट किया है कि आजकल उनको ये प्रॉब्लम होता है कि पढ़ाई में दिल नहीं लगता, अजीब सी बेचैनी और बेकली की सी कैफियत रहती है, दिल उदास रहता है, रोने को दिल चाहता है और किसी चीज़ में मज़ा नहीं आता। वो पुरानी जो रूटीन एक्टिविटीज़ हैं वो एक्टिविटीज़ भी अब सारी डिस्टर्ब हो गई। जैसे एक ईमेल में हमें बताया गया है कि पहले इन साहब को स्पोर्ट्स का बहुत शौक़ था पढ़ाई के साथ साथ, लेकिन अब स्पोर्ट्स से तो क्या एक तरफ स्पोर्ट्स रह गया लेकिन दूसरी तरफ पढ़ाई से दिलचस्पी भी उनकी ख़त्म होती जा रही है। और ये भी हाईलाइट किया है उन्होंने कि उनकी फ़र्स्ट या सेकंड पोजीशन आती रही थी प्रोफेशनल एग्ज़ाम्स में, और अब ये है कि किताबों से भी डर लगने लगा है। अब किसी को वाई या जो ज़बानी ओरल इम्तिहान उसको भी फेस नहीं कर पाते। इसके साथ साथ एक ईमेल में हमसे ये भी कहा गया है कि अब भूख कम हो गई है, रात को बहुत देर तक कोशिश करने के बावजूद नींद नहीं आती, और अगर नींद आ जाती है तो फ़ौरन एक झटके के साथ 2 घंटे में आँख खुल जाती है। इस तरह से ये ख्यालात आना कि कहीं कुछ हो ना जाए, कोई बीमारी ना हो जाए, मरने के ख्यालात जहन में आना। और एक ईमेल में तो हमें ये भी पूछा गया है कि उनको रिपीटेडली या मुसलसल ये ख्याल आता है कि वो अपने आप को मार दें या ख़ुदकुशी कर लें। ऐसी जितनी चीज़ें हैं वो उस डिप्रेशन की अलामतों की तरफ इंडिकेट करती हैं कि डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है जो अब बहुत कॉमन हो गई है, और इसके लिए अपने मौलिद से रुजू ज़रूर करना चाहिए और इसको बढ़ने नहीं देना चाहिए, क्योंकि उसके नतीजे में जो मसाइल पेश आते हैं वो एक तो
प्रोफेशनल लाइफ भी डिस्टर्ब होती है, समाजी ज़िंदगी भी मुतासर होती है और मुसलसल सुस्ती और मुसलसल ऐसी कैफियत होती है जिससे कोई काम हो नहीं पाता ठीक तरह से, और इससे बहुत सारे और समाजी नुकसान हो सकते हैं। और सबसे बुरा जो प्रॉब्लम है वो ये कि ख़ुदकुशी के ख़यालात आना और फिर उस पर अमल करना। इस तरह ईमेल में हमसे ये पूछा गया है कि अब लोगों से हम आँख मिलाकर बात नहीं कर सकते। किसी होटल में खाना खाने के लिए जा रहे हैं तो ये महसूस होता है कि पता नहीं लोग देख रहे हैं, कुछ अजीब सा सोच रहे हैं हमारे बारे में, या किसी से मिलते हुए, किसी अथॉरिटी से मिलते हुए ऐसा महसूस होता है कि अभी ज़रा सी बात करने की कोशिश की तो वॉमिटिंग या मतली हो जाएगी। और यहाँ तक कि बताया गया है कि टेलीफोन पर बात करते हुए भी हाथ कांपते हैं और ये लगता है कि पता नहीं क्या होने वाला है, उसमें पसीना बहुत ज़्यादा होने लगता है, कभी ज़्यादा बढ़ जाती है, और ये फील होता है कि पता नहीं हम किसी से कम्युनिकेट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इस कैफियत को जैसे कि उस सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर या सोशल फोबिया की कैटेगरी में आता है। ये ऐसी चीज़ है जो तवज्जो तलब है और इसमें ज़ाहिर है कि न्यूरोकेमिस्ट्री डिस्टर्ब होती है और ये एक नफ्सियाती मसला है जिसका इलाज होना चाहिए। मगरबी ममालिक में इसको बहुत हाईलाइट किया गया, मगरबी ममालिक में लोग प्रेजेंट भी करते हैं इस मसले के साथ, लेकिन यहाँ पर लोग इसको इस तरह से लेते हैं कि ये शायद एहसास कमतरी है या अदम कॉन्फिडेंस वाली कैफियत है। इसको बीमारी नहीं समझा जाता, इसको एक मसला नहीं समझा जाता, लेकिन इस मसले की मौजूदगी में वो लोग बहुत सारे ऐसे फ़वाइद जो हासिल हो सकते हैं उससे महरूम हो जाते हैं। कई ईमेल्स में हमसे ये अपने बयान किया है लोगों ने कि वो उनको जिस्म में दर्द की शिकायत होती है, सर में दर्द की, और ऐसे जिस्म में दर्द होते हैं जो कभी कंधे पर होते हैं, कभी पीठ पर होते हैं, कभी पेट में होते हैं, कभी वॉमिटिंग वाली कैफियत होती है। तो ये सारी चीज़ें जो जिस्मानी अलामतें हैं उनका साइकोलॉजिकल बेसिस है। जैसे कि मैंने जिक्र किया था कि उसका मेडिकल इवैल्यूएशन तो ज़रूर होना चाहिए, लेकिन ये ऐसी चीज़ें जो कि एक्सप्रेशन उनका उस तरह नहीं आता जैसे नफ्सियाती शिकायतें हैं, जैसे कि नींद का ना आना, रोने का दिल चाहना, खुदकुशी के ख्यालात आना, तो बाज़ औक़ात लाशऊरी तौर पर ऐसी एम्बेडिंग होती है कि वो साइकोलॉजिकल या नफ्सियाती सूरतों में सामने नहीं आती उसकी अलामतें, बल्कि जिस्मानी अलामतों की सूरत में आती हैं, और इन जिस्मानी अलामतों को इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर एक माहिर मुस्तनद साइकेट्रिस्ट या मुआलिज है वो क्यों ले सकता है कि अगर कोई ये कह सके कि दर्द मुख्तलिफ जगहों पर हो रहा है, सर में दर्द की शिकायत है, ऐसा लगता है किसी ने बेल्ट बांध दिया और सर पर जैसे टेंशन हेडेक वाली कैफियत होती है, तो अगर ये प्रॉपर हिस्ट्री और प्रॉपर वो ट्रेंड मुआलिज है तो वो इसको पिक कर लेता है कि इस मरीज़ को डिप्रेशन या इस तरह का कोई नफ्सियाती अर्जा है और जिसका प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सकता है। हमारे अक्सर फैमिली प्रैक्टिशनर्स ये कहते हैं कि लोगों को सर दर्द की शिकायत करते हैं, उनकी दवा से ठीक नहीं होते और बाद में बहुत दिनों बाद पता चलता है कि वो सर दर्द डिप्रेशन की वजह से था। तो बात ये कि इस चीज़ को जो जिस्मानी अलामतें हैं वो जिस्मानी अलामतों को इग्नोर करना मुनासिब नहीं है और इसको ज़रूर एड्रेस करने की ज़रूरत है। ये बात मैं आपको कहता हुआ चलूँ कि फ़िज़िकल बीमारियों की तरफ लोगों की बहुत तवज्जो है। अगर कोई जिस्मानी तौर पर बीमार है तो तमाम लोग इस पर तवज्जो देने लगते हैं, अटेंशन मिलती है, लेकिन जहनी प्रॉब्लम, जहनी बीमारियों की तरफ लोगों की तवज्जो नहीं जाती या वो सिंपैथी का लेवल नहीं होता। लेकिन मेरा ये ख्याल है, मेरे साथियों का भी, कि अगर जहन सेहतमंद है, आपका दिमाग सेहतमंद है तो पूरा जिस्म सेहतमंद रहेगा। दिमाग बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये ज़िंदगी इतनी हसीन और ख़ूबसूरत है और ये ज़िंदगी हर मोड़ पर बाहें फैलाए मौजूद है। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। आपके ईमेल्स के जवाबात का सिलसिला अभी जारी है, लेकिन इस वक्त हम लेंगे एक और छोटा सा ब्रेक। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। वेलकम बैक। आइए एक दफ़ा फिर चलते हैं आपके ईमेल्स के जवाबात के लिए, और इस वक्त आपके ईमेल्स के जवाबात देंगी डॉक्टर उनैज़ा नियाज़। जिंदगी आपकी मुंतज़िर है। कई लोगों ने काफ़ी अलामतें बताई हैं, जैसे कि हर वक्त दिल पे बोझ रहना, बदन में दर्द रहना, बिला वजह की परेशानी रहना जैसे कि कुछ होने वाला है, और किसी चीज़ में तवज्जो नहीं दे पाना, या जैसे कि आप टीवी देख रहे हैं या कोई भी चीज़ है उसमें पूरा कंसंट्रेशन के साथ, तवज्जो के साथ आप देख नहीं पाते, किताब सही तरह से पढ़ नहीं पाते, कोई काम में दिलचस्पी से नहीं है आपको, और सर में दर्द होता है। ख़ास तौर पे ये जिस्मानी जो जिसे हम कहते हैं सोमैटिक कंप्लेंट्स, यानी जिस्मानी जो अलामात हैं एंग्जाइटी के, वो ज़्यादा होते हैं। यकीनन ये GAD हो सकता है, पर इसमें मैं आपको ये बात बताती चलूँ कि हम सब रोज़ाना जब थक के जाते हैं तो तकरीबन हमें भी कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा होता है। पर अगर ये सिम्टम्स मुसलसल 6 महीने तक एक इंसान को होती रहें, उसे फिर आप GAD कहेंगे।
مختلف لوگوں نے لکھا ہے کہ ہمارے رشتہ دار ہیں، بہن ہیں، بھائی ہے، والد ہیں، انہیں یہ بیماری ہے، خاص طور پہ جنرلائز انزائٹی ڈس آرڈر کے جو سمٹمز تھے وہ انہوں نے بتائے، اور کہا کہ یہ ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ بیماری ہے، پر ہمارے جو مریض ہے وہ نہیں اس کو تسلیم کرتا۔ تو سب سے پہلے آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ خود بھی اس کو تسلیم کریں کہ بیماری ہے، اور ادھر ادھر کی باتیں لوگوں کی نہ سنیں، اور پیروں فقیروں کے پاس نہ جائیں، بار بار جنرل ڈاکٹرز کے پاس مت جائیں، جبکہ آپ کو پتہ ہے یہ نفسیاتی بیماری ہے، اور ڈاکٹرز کے پاس ہی جانا، سائیکیٹرسٹ کے پاس ہی آپ کو جانا چاہیے۔ ایک دو ای میلز بھی تو خاص طور پہ کلیئرلی لکھا ہے کہ جی ہمارے جو رشتہ دار ہیں وہ بار بار ہاتھ دھوتے ہیں، یہاں تک کہ صابن کی بٹیاں ختم ہو جاتی ہیں، نہاتے ہیں تو نہاتے ہی چلے جاتے ہیں، بالٹی کی بالٹیاں ختم ہو جاتی ہیں، یا پھر یہ کہ کوئی چیز کو اگر بے ترتیبی سے گھر میں آتے ہیں، بے ترتیبی سے دیکھتے ہیں تو اس کو سب سے پہلے چاہے کتنی بھوک لگی ہو، تھکے ہوئے ہوں، وہ اس کو اسی ترتیب سے رکھتے ہیں، یا گھر میں کوئی میاں کو آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر ہے تو وہ گھر آئے گا اور بیوی نے اس کے ٹیبل پہ سے چیزیں ادھر ادھر کر دی ہیں، تو وہ بجائے کھانا کھائے پیے یا ریلیکس کرے پہلے آ کے اپنی چیزوں کو ترتیب سے رکھے گا۔ یقیناً یہ علامتیں جو ہیں یہ او سی ڈی کی علامتیں ہیں، یہ بچوں میں بھی ہوتی ہیں، جوانوں میں بھی ہوتی ہیں، بوڑھوں میں بھی ہوتی ہیں، اور اس کا بھی علاج ہے، اور اس کا علاج ایک تو دوا سے ہے، دوسرے بیہیویئر تھیراپی سے ہے، اور ایک اور تھیراپی ہے جسے کوگنیٹو بیہیویئر تھیراپی کہتے ہیں، اس سے بھی ہے۔ ایک خاتون نے لکھا ہے کہ میری والدہ کو ایک دم سے چیسٹ میں پین ہوا اور وہ گھبرا گئیں اور بالکل بے ہوش ہو گئیں، تو ہم انہیں فوراً کارڈیو ویسکولر ہاسپٹل لے گئے، ان کا ای سی جی وغیرہ کرایا اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا، اور انہوں نے کہا نہیں جی بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں۔ کیا یہ پینک ڈس آرڈر ہو سکتا ہے؟ ہم نے پوچھا ہے، جی ہاں یہ پینک ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، پر ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ اچھا ناظرین، اب آخر میں ایک خاص جو کلیکشن ہے ای میلز کا وہ ہے فیملی سپورٹ کے بارے میں، انہوں نے کئی سوالات ہم سے کیے ہیں۔ ایک تو سب سے پہلے یہ کہ جب یہ مریض کسی طرح سے ڈاکٹر کے پاس پہنچ بھی جاتے ہیں یا خاندان والے ان کو لے کے چلے بھی جاتے ہیں تو ان کو فیملی سپورٹ نہیں ملتی، یعنی وقتی طور پہ تو انہوں نے علاج کروا دیا ایسے مریض کا، پر اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد وہ اس کو اگنور کرنے لگ جاتے ہیں کہ بھئی کیا بار بار ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہو، اب تو تم بالکل ٹھیک ٹھاک ہو، اس دوا کو بند کر دو۔ اور یا مریض کو بھی اتنا وہ کیا کہنا چاہیے سپورٹ نہیں ملتی اور اگنور کر دیتے ہیں کہ جیسے کوئی بڑی، اگر دیکھیں نا جسمانی بیماری ہوتی ہے تو بار بار گھر والے کہتے ہیں بھی جاؤ باقاعدہ ای سی جی کراؤ، دیکھو ہارٹ کی کیا حالت ہے، ڈائبٹیز ہی تو بار بار بلڈ شوگر کرواؤ۔ اسی طرح پینک اٹیک میں بھی ریگولر علاج ہونا چاہیے، اس میں بلکہ کئی مرتبہ سال ڈیڑھ سال تک کے علاج ہونا چاہیے، فالو اپ ہونا چاہیے۔ اگر کوئی قسم کی سائیکو تھیراپی ہے، سپورٹیو تھیراپی ہے، میڈیکیشن خاص طور پہ یہ لمبے عرصے کے لیے دینی پڑتی ہے، اور اس کے لیے مریض تو مریض گھر والوں کو بہت سپورٹ کرنی چاہیے۔ نمبر 2 یہ کہ یہ اب سٹگما نہیں ہے، سٹگما نہیں ہونا چاہیے آپ کو، اور اس سے اس بیماری سے جو اتنی تکلیف انسان کو ذہنی طور پہ، اور جیسے میں نے کہا کہ رشتہ داروں سے ریلیشن شپ میں فرق پڑ رہا ہے، آپ کی جاب پہ فرق پڑ رہا ہے، آپ کی ترقی میں فرق پڑ رہا ہے، آپ ایک بھرپور زندگی گزار نہیں سکتے، حالانکہ ایک بھرپور زندگی آپ کی منتظر ہے، اور آپ صحیح دوا لیں گے تو آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو پلیز آپ جا کے صحیح اس کی تشخیص کروائیے، اس کا علاج کروائیے، اور اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے۔ اور ایک بات آخر میں اور میں کہہ دوں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ سائیکیٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں تو آپ کی کبھی ان سے ایک ریپو نہیں بنتی، تو اگر آپ کی ایک سائیکیٹرسٹ سے ریپو نہیں بنتی تو آپ دوسرے سائیکیٹرسٹ کے پاس چلے جائیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ اسی کے پاس جاتے رہیں اور یہ کرتے رہیں، یہ آپ کی چوائس ہے۔ اور سائیکیٹری خاص طور پہ بڑی پرسنلائزڈ قسم کی سائیکیٹری میں خاص قسم کی پرسنلائزڈ ٹریٹمنٹ ہے، جہاں کے پیشنٹ کو سیٹسفائیڈ ہونا چاہیے اپنے سائیکیٹرسٹ سے، اور اب اس سے ہر چیز پوچھنی چاہیے کہ بھئی اس کا کیا ہے، اس کا کیا ہے، لانگ ٹرم کیا ہے، جو بھی سوال اس کے دماغ میں آئے وہ اس سے پوچھنا چاہیے، اس کا حق ہے، اور سائیکیٹرسٹ کا فرض ہے کہ اس کو تفصیل اس کے بارے میں بتائے۔ شکریہ۔ ہمارا یہ ایپیسوڈ بھی آپ نے دیکھا، زندگی آپ کی منتظر ہے کہ یہ پوری سیریز نفسیاتی بیماریوں اور ان کے علاج سے متعلق تھی۔ یقیناً آپ کو بہت آگاہی اس سے حاصل ہوئی ہوگی، اور آپ کا فرض یہ بھی بنتا ہے کہ جن جن لوگوں نے یہ پروگرام دیکھا ہے وہ آگے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو ان معلومات سے آگاہ کریں، اور کوشش کریں کہ اگر ان کے ارد گرد کوئی بھی ایسا شخص موجود ہے جو ان میں سے کسی بھی ذہنی پریشانی کا شکار ہے تو اس کو پراپر ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں، یا ایٹ لیسٹ اس کو یہ ضرور احساس دلائیں کہ یہ ایک بیماری ہے جس طرح کی دوسری عام جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں۔
اور اس کا علاج موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی۔ آپ کی بھی زندگی کا مقصد ہے اور یقیناً آپ کی زندگی بھی بیکار نہیں ہے۔ اپنی زندگی کا مقصد جانیے اور اس کی قدر کیجیے، کیونکہ زندگی آپ کی منتظر ہے۔ ہمیں ای میلز بھیجتے رہیے گا، اس کے لیے ہمارا ایڈریس نوٹ کر لیجیے، zindagi_muntazir@hotmail.com، zindagi_muntazir@yahoo.com۔ خط لکھنے کے لیے ہمارا پی او باکس نمبر بھی نوٹ کر لیجیے۔ پروگرام زندگی آپ کی منتظر ہے، پی او باکس نمبر 2145، کراچی، پاکستان۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہر پل ایک نئی امنگ، ایک نئی رنگ ہے، گر ہو امید دل میں، ہر شب کے بعد سحر ہے۔ زندگی آپ کی منتظر ہے، زندگی آپ کی منتظر ہے، زندگی آپ کی منتظر ہے، زندگی آپ کی منتظر ہے۔ راستہ مشکل اگر ہو